बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से आप सब लोग ठीक हैं? जी अली अब्बास, अली असगर, गुलाम अली आप लोग ठीक हैं? समरीन, फातिमा, साइम, बतूल आप सब लोग ठीक हैं? आपकी क्लास जी आगा अल्हम्दुलिल्लाह। आगा आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी गुफ्तगू चल रही थी किताब, कौन सी किताब में? समदिया में। किताब समदिया में किस चीज के बारे में बात चल रही थी? आज नई बात शुरू होनी थी एराब की। बात क्या होने वाली थी? एराब और बिना की। एराब और बिना की आज बात होनी है। एराब किसे कहते हैं? बिना। तो एराब किसे कहते हैं सबीन फातिमा? एराब असर। अली असगर, अली अब्बास, अफनान। एराब असर। एराब असर। जब असर कहा तो असर होता ही वह है जिसको असर किसी ने डाला हो। असर कोई डालेगा तो असर आता है। समझ में आ रहा है नहीं? जी हाँ। के लिए एक मौसिर का होना जरूरी है, जाहिर सी बात है नहीं? आइए, असर। एराब क्या है? असर है। आमिल, आमिल बोलिए कलमे के आखिर में ईजाद करता है, खींच कर लाता है, यानी वजूद में लाता है। जी बोलिए, लफ्जन औ तकदीरन। लफ्जन औ तकदीर। साइदिन। देखिए, अब देखिए, नसरा सईदुन। समेतो मिन सईदिन। सईदुन। चुड़िए चहचहा रही हैं बस। नसरा मूसा। ठीक है। इन्होंने कहा जी। असरुन, असरुन यजलिबुल आमिलु मिन आखिरिल फी आखिरिल कलिमती। यानी एराब जो यहाँ प्लूरल में है और जो यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है। एराब एक असर है जिसको आमिल कलमे के आखिर में लाता है। क्या करता है? ईजाद करता है। तो एराब इधर देखिए, एराब और जो यहाँ दिख रहा एक ऐसा असर है जिसको आमिल कलमे के आखिर में ईजाद करता है। लफ्जन या और तकदीरन। तो एराब लफ्ज में होगा। दिख रहा है आपको अलामत रफ़्ज़, अलामत नस्ब, फतह, अलामत जर, कसरत दिख रही है नहीं? या तो जी। लफ्ज़न या तकदीरन। यहाँ तकदीरन। रफ़्ज़ है, यहाँ भी रफ़्ज़ है। यहाँ नस्ब है, यहाँ भी नस्ब है। यहाँ जर है, यहाँ भी जर है। लेकिन फर्क क्या है? यहाँ पे एराब की अलामत दिख रही है, लफ्ज़न है, यहाँ तकदीरन है। तकदीरन समझ में आया आप लोगों को या नहीं? एराब की जी हाँ। तारीफ। तो एराब एक ऐसा असर है जिसको आमिल कलमे के आखिर में लाता है, ईजाद करता है, लफ्ज़न या तकदीर। एराब की तारीफ हो गई।
قسمیں کتنی ہیں اعراب کی؟ اعراب کتنی قسمیں کتنی طرح کا نہیں، رفع نصب جر جزم، رفع نصب جر جزم۔ فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ رفع اور نصب اسم میں بھی آتا ہے، دیکھیے سعیدن اور سعیدن، رفع سعیدن مرفوع ہے، سعیدن منصوب ہے، اسم میں بھی آتا ہے، فعل میں بھی آتا ہے۔ دیکھیے ینصب مرفوع ہے یا نہیں ینصب؟ کیا ہے؟ سبا ہے نہیں، اور نصب اسم میں جی بھی آتا ہے، اور دیکھا آپ نے کیا دیکھا؟ آپ نے یہ دیکھا کہ رفع اور نصب جو اعراب ہے وہ اسم میں بھی آتا ہے، فعل میں بھی آتا ہے، سمجھ میں آیا؟ جی آقا چار قسموں میں سے دو اسم میں بھی آتی ہے، فعل میں بھی، اسم میں بھی آتی ہے، لیکن فعل میں بھی جر فقط اسم میں آتا ہے، من سعیدین آپ فعل جر نہیں دکھا سکتے، اور جزم فقط فعل میں آتا ہے، اسم میں نہیں دکھا سکتے، اسم میں لم ینصب۔ تو پھر اگر الگ الگ پوچھے تو کیا کہیں گے؟ فعل کا اعراب تین ہے، رفع نصب جزم، اسم کا اعراب رفع نصب جر، سمجھ میں آیا؟ جی تو اعراب کی چار قسمیں، رفع نصب جر اور جزم۔ رفع اور نصب اسم میں بھی آتا ہے، فعل میں بھی آتا ہے، لیکن جر فقط اسم میں اور جزم فقط فعل میں آتا ہے، سمجھ میں آ گیا کہ نہیں؟ جی آقا لکھ لیجیے اس کی اعراب ہوتا ہے اعراب، اعراب لکھ رہے ہیں نا تمرین فاطمہ؟ جی آقا اعراب لکھ رہے ہیں جی؟ اعراب جس کو عامل کلمے کے آخر میں لفظاً و تقدیراً ٹھیک ہے، لفظاً یا تقدیراً۔ اعراب سمرین فاطمہ ایسا اثر ہے جس کو عامل کلمے کے آخر میں لفظاً یا تقدیراً ایجاد کرتا ہے، سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ جیسے نصرہ سعید رأیت سعیدا سمعت من سعید، ان تینوں مثال میں اعراب کیا ہے؟ عامل کیا ہے؟ نصرہ رأیت من، کیا سعید کے آخر میں رفع نصب اور جر، سمجھ میں آیا؟ جزم جرا، ٹھیک ہے؟ جی آقا انواع یعنی اقسام اعراب، اعراب کی قسمیں بولیے۔ رفع نصب، رفع نصب جر جزم، صحیح ہے؟ رفع نصب اسم اور فعل دونوں فاعل، رفع و نصب اسم اور فعل دونوں میں فاعل ہے۔ مثال کیا ہوئی؟
ینصرو اسم کی مثال دیں پہلے اسم مثلا نصر سعید اور رأیت سعیدا، یہ تو اسم کی مثال ہو گئی. فعل کی مرفوع ینصرو اور منصوب نہیں ینصرو. دیکھیے کیا ہے ایک ساتھ پہلے رفع کی دے دیتا ہوں پھر نصب. رفع کی مثال دی نصر سعید، فعل کی مثال دی ینصرو، اسم کی منصوب کی علامت دی رہے تو سعیدن، فعل کی مثال دی منصوب کی نہیں ینصرو لکھا جار. جی اور جازم بولیے فعل سے مخصوص ہے. فعل سے مخصوص ہے. جی جیسے سمعت من سعید، سعیدین. ساتھ جذب کی لام. تو اگر دیکھا جائے تو فعل میں میرا 3 ہے، اسم میں 3. فعل میں 3 کیا ہے بولیے؟ رفع نصب جزم، اور اس میں رفع نصب جزم ہے نہیں. جی بتا دوں یہ ہیلو. اب اس کے بعد بنا کی بنا بنا. بنا جو ہے وہ اثر نہیں ہوتا. بنا کیا ہوتی ہے؟ کیفیت. لکھ رہے ہیں آپ لوگ؟ جی کیفیت ہے کہ جس کو عامل ایجاد بولیے، بولے گا کوئی نہیں کرتا، جس کو عامل ایجاد نہیں کرتا. جیسے نصر ھذا یا ذالک، تو ذالک تینوں حالت میں ذالک ہے. نصر ذالک، رأیت ذالک، سمعت من ذالک. تو ذالک کا آخر میں فتحہ دکھ رہا ہے آپ کو، یہ حالت ہے جو عامل نہیں لایا اس کے اندر. یہ تو اگر نہ بھی ہوتا عامل تب بھی ذالک تھا، تب بھی سالک. جی مثال نصر واضح. اس نے مدد کی، میں نے اس کو دیکھا. سمیت من ھذا. اب ہاضا کے آخر میں ساکن ہے نا، یہ کیا ہے؟ یہ کیا کہلائے گا؟ بنا. اب یہاں پہ اقسام ہے بنا. اقسام ہے بنا. بنا. اقسام بنا. بنا. ضمہ کسرہ فتحہ. ضمہ
कसरा फतहा ठीक है। जी अब अब ये देखिए ज़म्मा कसरा इसम और हर्फ, इसम और हर्फ दोनों में पाए जाते हैं। जैसे है तो आपसे काय में इसमें भी होता है ज़म्मा, जैसे तो है क्या है इसको देखिए इसमें है नहीं जी इसको और आपसे ऐसो और हमसे इसमें ही दोनों इसमें पे ज़म्मा भी है और कसरा भी है, लेकिन मुंसो और लाम जार मुंसो हर्फ और लाम जार हर्फ पे कसरा आता है नहीं कसरा, और इसमें हर्फ पर ज़म्मा हर्फ पर कसरा, लेकिन ज़म्मा है इसमें पर समझ में आया कि नहीं। जी अब अब बचता है ये फतहा और सुकून। फतहा और सुकून कहाँ है? फतहा तीनों तीन लफ्ज कौन से? इसम पहला हर्फ आइए देखिए आईना, ये देखिए फतहा है, आईना में फतहा है, जी कामा फतहा है, जी तो आईना क्या है? हर्फ नहीं इसम, कामा फेल है, सौफा हर्फ है, इसमें फतहा, फेल में फतहा, हर्फ में फतहा। समझ में आया? जी अब कम इसम में सुकून, कम कम खबर यानी कुम फेल में सुकून, फेल में सुकून लम काम कुम और हर्फ हर्फ में सुकून, जैसे ये फतहा की वजह से हर्फ और ये सुकून की वजह से समझ में आ गया कि नहीं? जी अब आगे आइए अब किताब क्या कह रहे हैं, आइए किताब लिख लिया आप लोगों ने ये? शायद 1 मिनट आ गया। जी लिख लिया। समरीन फातिमा कुछ कह रही है, जी आ गया शायद। स्क्रीनशॉट ले रही है, लिखिए। हो गया। आइए किताब से देखिए किताब क्या यहाँ से फाइदतुन अल एराबु असर, एराब असर होता है, यजलिबहु हुआ असर की तरफ पड़ता है कि जिसको ईजाद करता है आमिल आमिल ईजाद करता है, कहाँ फी आखिर कलिमत, कलमे के आखिर में लफ्ज़न औ तक़दीरन या लफ्ज़न या तक़दीरन कोशिश। तकदीर व अनवाउहु उसकी किस्में, अनवाउहु उसके अक़साम, रफ़्अ व नस्ब व जर व जज़्म, रफ़्अ नस्ब जर जज़्म। तहसीन में जी आप थोड़ा सा लेट आइए, इससे पहले मैं आप फिलहाल इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बिना और अक़साम बिना बाकी इनसे ले लीजिएगा। एराब और अक़साम एराब इससे पहले लिखवाया, एराब और अक़साम एराब बिना और अक़साम बिना, ठीक है? स्क्रीनशॉट लिया तहसीन में? जी अगर ले लिया स्क्रीनशॉट। तो एराब असरुन एक ऐसा असर है जिसको आमिल ईजाद करता है कलमे के आखिर में लफ्ज़न या अनवाहु अनवाए एराब रफ़्उन व नस्बुन व जर्रुन व जज़्म। फलअव्वलाने शुरू के दो यानी रफ़् और नस्ब, यूजदान फिल इस्म वल फ़िल, इस्म और फ़िल दोनों में पाए जाते हैं, मिसाल मैंने लिखवा दी थी।
والثالثو تیسرا نجر یختص بالاسم والرابع یختص بالفعل، یہ فقط فعل سے مخصوص. والبناء بنا جو ہم نے لکھی، دیکھیں اتنی دیر پڑھایا میں نے، کتاب میں صرف 3-4 لائنیں ہیں. دیکھیے کیفیت بنا ایک ایسی کیفیت ہے فی آخر کلمت کلمے کے آخر میں کہ لا یجلبها العامل، جس کو عامل ایجاد نہیں کرتا. وانواعه انواع بنا ضم وکسر وفتح وسکون. فالاولان شروع کے دو ضم اور کسرہ. یوجدان فی الاسم والحرف، اسم میں بھی ملتا ہے، پائے جاتے ہیں ضمہ اور کسرہ، اور حرف میں بھی. والحرف نحو حیث ضمے کی مثال اسم میں، وہ ام سے کسرے کی مثال اسم میں. منزو ضمے کی مثال نہ حیثو ضمے کی مثال اسم میں، ام سے حرف میں، اس کی مثال کسرے کی مثال. اب حرف پہ آئیے. منزو ضمے کی مثال اور لام جر کسرے کی مثال حرف میں، اسم میں اور حرف میں. والاخیران آخر کے دونوں فتح اور سکون یوجدان فی الکلم الثلاث تینوں کلمات میں پائے جاتے ہیں، یعنی اس میں بھی فعل میں بھی اور حرف میں بھی. آئیے فتح کی مثال دیکھیے پہلے، فتح اور کسر سکون. اسم کی مثال دیکھیے اینا فتح ہے نہیں ہے. قاما فعل کی مثال فتح ہے یا نہیں ہے. سوفا حرف کی مثال فتح. تو تینوں اسم فعل حرف تین مثالیں ہوئی. اب سکون کی بات آئی ہے. اسم میں سکون کم، فعل میں سکون قم مبنی پر سکون، اور حرف کی مثال جیسے حل سکون. سمجھ میں آ گیا کہ نہیں؟ اب جی اعراب کی قسمیں بتا دی، رفع نصب جر اور جزم. آپ نے نحو مقدماتی میں کیا پڑھا تھا؟ رفع کی اصلی علامت ضمہ ہے، بس اتنا پڑھا تھا. اور علامتیں آپ نے ہدایہ میں شاید پڑھی ہوں گی، علامت رفع کیا کیا ہوتی ہیں. آئیے علامت رفع کی علامتیں کیا ہو سکتی ہیں؟ ضمہ، الف، واو، نون. ضمہ کہاں ہوگا، الف کہاں ہوگا علامت رفع؟ یہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. محمد آپ لوگ آج نہیں آئے.